خدا کا واسطہ دینے سے کیا وہ کام ضروری ہو جاتا ہے؟ اگر کوئی کسی کو خدا کا واسطہ دے کہ یہ کام کر دو اور اگلا بندہ وہ کام نہ کرے تو کیا اس پر وہ گناہگار ہوگا؟ احمد اللہ ثوابی سے نہیں جی، ورنہ تو ویسے تو کوئی بھی کسی کو خدا کا واسطہ دے کے کچھ بھی کروا لیں تو کوئی لازم نہیں ہوتا، بس یہ کہ اللہ کا واسطہ دے رہا ہے آپ کو تو پھر آپ دیکھ لیں یہ کام کرنے کا ہے یا نہیں ہے، کرنے کا ہو تو بہتر ہے کر لیں اس کو.